بسم اللہ الرحمن الرحیم. ننمو انجمن حسینیہ مرکزی مامبرگاہ کے جملہ قومی عمائدین، 50 رکنی جرگہ، تحریک حسینی، قومی مشران، پارلیمنٹیرین اور سمرہ دلتا سیاسی مذہبی فلاحی تنظیمونا انوری فیڈریشن انور غاگ اور سماجی کارکنان اٹولو مشترکہ یو قومی اجلاس رکھ وقت ہو. اگ اجلاس نہ بعد باقاعدہ طور باندھے 50 رکنی جرگاہ کے نستا مشاورات یو کو یو قومی لاہمال وضع کو یوا قومی فیصلہ وکڑا. اگن آباد 50 رکنی جرگاہ بشمول انجمن حسینیہ، تحریک حسینی، ٹول مشران مو حکومت سرا نستا وکو کے نستو مذاکرات وشو. اگ انشاءاللہ باقاعدہ طور باندھے با دے حکومت مثبت جواب تمو انتظار یو سگوئے متا دیکھ پلی خبریں قومی فیصلے یو مثبت جواب انشاءاللہ رو کی سکیا ٹولی خبریں شوی دی. اگن آباد بھی انشاءاللہ صبح 50 رکنی جرگا مشران بہ دوبارہ کینی یو قومی لاہمال و اعلامیہ بہ انشاءاللہ باقاعدہ طور باندھی مو جری کو سگا با ٹول قوم دو پارا یو قومی فیصلہ وی اور پورے سسو پورے قومی اعلامیہ و فیصلہ باقاعدہ طور باندھے قوم تا اناؤنس نہ دے شوی. اگ پورے ٹول قوم نز اپیل قوم ٹول قومی مشران ہونا، جوانان ہونا، تنظیمون ہونا، فلاحی، سماجی، سیاسی، پارلیمنٹیرین ذمہ داران ہونا س قوم پرامن پرسکون ہو سے گوئے خپل خپل ذائقے کے انشاءاللہ بیدارا ہو سوئے قومی فیصلے انتظار آو کوئے. ڈیرہ مننا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.